वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 4 अगस्त बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज सुबह से ही आप बहुत ज़्यादा पुरएतमाद होने की वजह से बहुत ज़्यादा फ्रेश भी होंगे, जिसकी वजह से अपने जारी मंसूबों के अलावा अपने मुस्तकबिल की बेहतरी के बारे में कई नए मंसूबों का आगाज़ भी कर सकेंगे। अपने हकीकी आइडियाज़ की वजह से आपको कामयाबी का हसूल मुमकिन हो सकेगा, लेकिन अपने जज्बातियत को काबू में करने के अलावा दूसरों से बहस व तकरार भी ना करें, क्योंकि इससे बाहमी ताल्लुकात ख़राब होने से बात दिलों में बैठ सकती है, जो मुस्तकबिल में नुकसानदेह साबित हो सकती है। आपकी सलाहियतों की कदर होने से मुमकिना तौर पर कोई पुराना जज्बाती मसला दोबारा से सामने आने के बावजूद आपके लिए कोई परेशानी की बात नहीं होगी। टॉरस बुर्ज सोर। आज आपको अपने माली हालात को बेहतर बनाने का मौका मिल सकेगा, लेकिन आपको मोहतात रहते हुए अपनी बाकी मसाइल को भी हल करना होगा, क्योंकि इसकी वजह से ही आपकी कामयाबी की बुनियाद हो सकेगी। अपने आप को कियास आराइयों से दूर रखें और अपने मस्बत ख़यालात की वजह से अपने माली मफादात को बेहतर बना लें। आज आपको किसी पार्टी में शमूलियत का मौका मैसर आ सकता है, जिसमें आपका शमूलियत से गुरेज़ मुकम्मल इनकार की सूरत भी इख्तियार कर सकता है, जिसकी वजह से आपकी अपने प्यारों से बहस भी हो सकती है। अपने आप को किसी इस तरह भी कैफियत से बचाने के लिए दूसरों की बात सुनने की भी कोशिश करें, ताकि इनकी भी अश्कजोई हो सके। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज अपने मामूलात की अदायगी के लिए आप बहुत पुरअज़म और बाएतमाद होंगे, लेकिन आपको अपने करीबी अफराद की ज़रूरियात को किसी सूरत नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, वरना आप पर सुस्तुल वजूद और लापरवाह होने का इल्ज़ाम भी लग सकता है। आपको अपने मामलात में मोहतात रहना होगा, ताकि किसी तरह की कोई कानूनी कबाहत पैदा ना हो। बाहमी समाजी ताल्लुकात के इस्तेहकाम के लिए किसी कुर्बानी के लिए तैयार रहें, क्योंकि मुरव्वत का बोझ आपको ही उठाना पड़ेगा। किसी पुराने मसले के बारे में दूसरों की राय बेशक ना सुनें, मगर इस राय की हकीकत जानने से गुरेज ना करें। बैरून मुल्क सफ़र की तैयारी करने का मौका भी मिल सकता है और अमली तौर पर भी सफ़र करने का। कैंसर बुर्ज सरतान। आज आपको अपने प्यार मोहब्बत के ताल्लुकात में किसी फौरी तब्दीली की ज़रूरत का एहसास हो सकता है, जिसकी वजह से आप अपने माली लेन देन को भी मुकम्मल तवज्जो से चेक करने की कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि आने वाले दिनों के बारे में आपके जहन में बहुत से अबहाम मौजूद हैं, लेकिन वाज़े करने में आप अपने तमाम वसाइल भी खर्च करने पर तैयार हो जाएंगे। आज सुबह में आपकी मुलाकात किसी खूबसूरत फ़र्द से हो सकेगी। आप इसके अंदाज से बहुत ज़्यादा मुतासिर होने की वजह से अपने मामूलात से बेगाना होकर मदहोश नज़र आएंगे। अपने आप को ज़्यादा सरगर्म अमल होने से बनाकर जारी कामों में अपने वजदान पर भरोसा करने की कोशिश करें। लियो बुर्ज असद। आज आपको पैसे कमाने के बहुत से मौके मैसर आ सकेंगे, जिसकी वजह से आप बआसानी अपनी माली हैसियत को मुस्तहकम कर सकेंगे, लेकिन इसके लिए आपको अपनी बेबुनियाद कयास आराइयों पर काबू पाना होगा। आपके दोस्त अहबाब आपकी अमली मदद करने के लिए तैयार होंगे, लेकिन आपको अपने किसी तजर्बाकार रिश्तेदार की बातों या हदायत को लाजमी मद्देनज़र रखना होगा, ताकि मामलात को बआसानी निमट सकें और किसी रुकावट की वजह से अपने हदफ के हसूल में दूसरों से पीछे ना रह जाएं। मगर मोहतात रहें, क्योंकि आज मुमकिना तौर पर किसी भी एक काम पर तवज्जो मबजूल रखना मुश्किल होगा, क्योंकि एक साथ बहुत से काम इकट्ठे करने की कोशिश कर सकते हैं, जिसका नतीजा नाकामी की सूरत में भी निकल सकता है। विर्गो बुर्ज सुंबला। आज आप में पाए जाने वाली खुद एतमादी और ख़तरात मोल लेने की सलाहियत आपको जज्बाती बना सकती है, और मुमकिना तौर पर आप कई किस्म के ख़तरात मोल लेने की भी कोशिश कर सकते हैं। आपको अपने मामलात के अलावा फ़राइज़ की अदायगी में भी बहुत मोहतात रहना है, और हर किस्म की कानूनी मुश्किलात को सामने रखते हुए अहदाफ के हसूल की कोशिशें जारी रखनी होंगी। आज आपकी माली हालत तसल्ली बख्श ना होने की वजह से आपको
اپنے مالی حالات کو بہتر بنانے کے لیے نئے ذرائع تلاش کرنے ہوں گے، جس کے بعد ہی آپ کو مالی پریشانیوں سے نجات مل سکے گی۔ کسی قسم کے رومانس کا موقع سامنے آنے سے آپ کے لیے درپیش مسائل سے نمٹنا آسان نہ ہوگا۔ لبرا، برج میزان، آج آپ کے معاملات میں سماجی تعلقات پر زور رہے گا، جس کی وجہ سے آپ کا ارادہ اپنے دوست و احباب کی طرف جانے کا بھی ہو سکتا ہے، یا پھر کچھ مہمان آپ کے ہاں بھی آ سکتے ہیں۔ اپنے جذباتی معاملات کے بارے میں آپ کا کوئی تجربہ کار رشتہ دار آپ کو خاصی معلومات فراہم کرنے کے علاوہ اس صورتحال سے باہر نکلنے کے لیے بھی مشورہ دے سکتا ہے۔ اگر آپ ان مشوروں کی افادیت کو مد نظر رکھیں گے تو یقینی فوائد کا حصول ممکن بنا سکیں گے۔ اپنے آپ کو مثبت خیالات سے مزین رکھیں اور ہر حال میں منفی خیالات سے خود کو بچانے کی کوشش کریں۔ مادی مفادات کے بارے میں تکرار ہونے سے آپ کے پیاروں کو غصہ بھی آ سکتا ہے۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج گمبھیر صورتحال کی وجہ سے ذہنی طور پر الجھاؤ کا شکار ہو سکتے ہیں، لیکن جلد ہی ان معاملات پر قابو پانے میں کامیاب بھی ہو سکیں گے۔ آج کسی نئے کاروباری سرگرمی کا آغاز کرنے کے علاوہ اپنے موجود معاملات کو خود ہی نمٹانے کی کوشش کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کو کسی کاروباری دورے پر جانا ہوگا، جبکہ نئی سرمایہ کاری کی وجہ سے پریشانی ہو سکتی ہے۔ اپنی ذات پر چھائے ہوئے منفی اثرات ختم کرنے کی کوشش کریں۔ دوسروں سے اپنے باہمی معاملات پر بات چیت کا سلسلہ جاری رکھیں، ورنہ کسی غلط فہمی کا شکار ہو سکتے ہیں۔ ان باتوں کے باوجود آپ کے تعلقات اپنے پیاروں کے ساتھ بہترین رہیں گے، لیکن آپ کو شدید رد عمل سے گریز کرنا چاہیے۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج ملنے والی کسی خبر کی وجہ سے آپ کے لیے اپنے پیار محبت کے معاملات کو نمٹانا یا کوئی اہم فیصلہ کرنا انتہائی آسان ہو سکے گا، کیونکہ اسے آپ کا ذہن کھلے گا اور آپ سوچ بچار کر سکیں گے۔ اپنے معاملات کے بارے میں جلد بازی یا عجلت پسندی پر مبنی کوئی قدم نہ اٹھائیں اور نہ ہی بلا سوچے سمجھے کوئی کام سر انجام دیں، بلکہ اپنی وجدانی صلاحیتوں کو استعمال میں لا کر زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ آج آپ کو کسی قریبی رشتہ دار کی جانب سے مالی اعانت یا قرض کے بارے میں کہا جا سکتا ہے۔ اگر آپ استطاعت رکھتے ہیں تو ایسے موقع پر آپ کو اس فرد کی مدد لازمی کرنی چاہیے، اور اگر یہ کسی کی صحت کا معاملہ ہو تو یہ لازماً کام آپ کو کرنا چاہیے۔ کیپریکارن، برج جدی، آج حالات کے بارے میں سوچنا اور سمجھداری سے کام لے کر اپنے معاملات کو آگے بڑھانا آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکے گا، جبکہ دوسروں سے بات چیت کے دوران اپنی عمدہ گفتگو کرنے کی صلاحیت سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں گے۔ آج آپ اپنے کاروباری صلاحیت کو بروئے کار لا کر مالی مفادات کے حصول کا راستہ ہموار کر سکتے ہیں۔ آپ کو کسی کاروباری دورے پر جانے کا موقع بھی مل سکتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کا پارٹنر آپ سے حسد بھی کر سکتا ہے۔ اس لیے اپنے پروگراموں کو آپ تک ہی محدود رکھیں اور کسی بھی قسم کے جوشیلے فیصلے کرنے سے گریز کریں، کیونکہ ان کی وجہ سے آپ کے لیے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ ایکویریس، برج دل، آج اپنے گھریلو معاملات میں جنم لینے والی کسی جذباتی صورتحال کی وجہ سے آپ بہت جوشیلے اور متحرک ہو سکتے ہیں، اور بعض امور میں تو خاصے شدید رد عمل کا اظہار بھی کر سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کے لیے خود پر قابو پانا بھی ممکن نہ رہے گا۔ اسی وجہ سے آپ کے حالات میں کوئی پیچیدگی بھی پیدا ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کو کافی مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ اپنے موجودہ امور کی جانب توجہ دیتے ہوئے اپنے خیالات کا واضح اظہار کرنے سے گریز کریں۔ اپنے آپ کو کسی بھی جھگڑے سے بچانے کے لیے خود پر قابو رکھیں اور اپنے لہجے اور رویے میں نرمی پیدا کرنے کی کوشش کریں، یعنی دوسروں کی مزاجی کیفیات کو سمجھنے کی کوشش لازمی کریں۔ پائسیز، برج حوت، آج اپنے ذاتی مفادات کے حصول کے لیے آپ کو کئی ایک نئے مواقع میسر آ سکیں گے، جنہیں اپنے لیے فائدہ مند بنانے کی کامیاب کوشش کر سکیں گے۔ آج اپنے آپ کو دوسروں کی باتوں پر رد عمل ظاہر کرنے سے بچائیں۔ اپنی کامیابیوں پر فخر کرنے کی وجہ سے کسی سے تلخی ہو سکتی ہے، جس سے بچنے کے لیے حالات کی نزاکت کو سمجھنا ضروری ہوگا۔ اپنے ضدی پر قابو پانے کی کوشش کریں اور دوسروں سے محاذہ آرائی یا مقابلہ بازی پر مبنی کسی منصوبے میں شرکت نہ کریں۔ اپنے آرام سکون کا خیال رکھنے کے لیے خلاف توقع اقدامات سے گریز کریں۔ خاصی معقول رقم
حاصل ہونے سے اپنے آپ کو اضطرابی کیفیات سے بخوبی بچا سکیں گے۔ آئی ہوپ فرینڈز آپ کو میری آج کی یہ انفارمیٹیو ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک اور بولتے ہاتھ کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں۔ ٹیک کیئر۔